किसी ने पूछा मुझे जिंदगी का सबक दें। फरमाया जिंदगी का सबक यह है जब फारिग हुआ कर अदालत जाके बैठा कर कचहरी में, और जब फुर्सत मिली किसी तबीब के पास, मुआलिज के पास, डॉक्टर हकीम के पास जाके बैठा कर, और जब फुर्सत मिले किसी अल्लाह वाले के पास जाके बैठा कर। कहा 3 नसीहतें की हैं, इन तीनों का राज भी बता दें। कहा अदालत कचहरी में जाके बैठेगा तो एहसास होगा कि मुझे जिंदगी में एतदाल दरगुजर करना चाहिए। अगर एतदाल दरगुजर न किया सारी उम्र मुकदमात में लग जाएगी। और अगर तबीब के पास, मुआलिज के पास जाके बैठेगा तो पता चलेगा मुझे ग़िज़ाओं में अपनी जिंदगी में एतदाल करनी चाहिए। अगर मैंने एतदाल न किया तो फिर मैं डॉक्टरों, हकीमों, मुआलिज के चक्कर लगाऊंगा। जो कि शेख ने फरमाया ग़िज़ाओं में एतदाल। और कहा कि आप अल्लाह वालों की, फरमाया अल्लाह वालों की सोहबत ऐसी है जैसे इतर की दुकान है। इतर की दुकान में चलो इतर नहीं मिलेगा, खुशबू मिलेगी। लोहार की दुकान में आग नहीं मिलेगी तो चिंगारियां जरूर मिल जाएंगी। अपने आप को अल्लाह वालों के साथ जोड़े रख, कूनू मास सादिकीन, और अल्लाह वालों के साथ अपने आप को हवाले किए रख, चाहे तबीयत में आए ना आए, समझ आए ना आए, मिजाज साथ दे ना दे, इंसानी मिजाज में कोई चीज हो या ना हो, अपने आप को अल्लाह वालों के हवाले किए रख देना है। और तवज्जो ध्यान दे के ना फिर बाबा जी की तरह उसकी रहमत के वास्ते दे दे के मांगना है। और इंशाअल्लाह जिंदगी में इज्जत, बरकत, रिज़्क़, मसाइल का हल। आप तस्बीह खाने में जो मसाइल लेके आए हैं और अल्लाह की बंदियां जो मसाइल लेके आए हैं, और पूरी दुनिया में जितने लोग नेक बंदियां बंदे बैठे हैं उनके जो मसाइल हैं उसकी रहमत से हल होंगे इंशाअल्लाह, उसकी रहमत से हल होंगे। अल्लाह हमें सच्ची जिंदगी की सच्ची रहमतें अता फरमाएगा और इंशाअल्लाह उसके वादे हैं। तो माइक नहीं लगाया मुझे, तो सामने करते हैं, मैं तो भूल गया है? मुझे क्या पता माइक लगाना था। मैं तो मज़ामीन में गुम होता हूं, मैं मस्त सरशार हो जाऊं, मुझे क्या पता। हाँ, अल्लाह पाक हमें सच्चे जज्बे अता फरमाए। तो पूरा रमजान ऐसे गुजारेंगे ना इंशाअल्लाह। हाँ, ये अंदर वाला जो कहेगा जा छोड़ छोड़, इतनी पढ़ के निकल जा, आज पढ़ ली कोई बात नहीं, उधर किनारे में बैठ जा, बातें कर, तफसीर कर, उसे का छोड़ो, सारी उम्र अपनी मानी है, अब उसकी रहमत को तलाश करूं, उसकी रहमत को तलाश करके फिर रहमत के वास्ते दूं और रहमत के वास्ते दे के अपने मसले हल करवाऊं। वो ये पीर बैठा है ना, जो ये पीर भी उसकी रहमत का मोहताज है, उसकी अताओं का मोहताज है। मेरा दर खाली है, आप आते हैं, मैं कहता हूं आका मेरा दर खाली, तेरा भरा हुआ। मेरे पास आए थे, मेरे पास है क्या, ना मैं सोनी ना दौलत पल्ले, क्यों कर यार मनावा हो, ये दुख सनु हर दम राशि रोती ही मर जावा हो। मेरे पास क्या है, उसकी रहमत, उसका रहम, उसकी अता, उसकी शफकत से सारे काम हो जाते हैं। मुझे सहल हो गई मंजिलें कि खिज़ां के रुख भी बदल गए। खिज़ां के रुख, हर वक्त खिज़ां ही खिज़ां है, तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग राह के भी चल गए। लोगों के राहों के चराग बुझ जाते हैं, जब से तेरी रहमत आई है मेरी तो राहों के चराग भी चल गए। रमजान में इनफिरादी तौर पे बाद लोग 125 मरतबा सूरत रहमान पढ़ते रहते हैं पूरे रमजान में। मुबारक अमल है। इसका हदिया 75 रुपए से 75,000 तक है, जितना इसका हदिया आखिर में दे दीजिएगा, इसका हदिया है। और दूसरी चीज ये है, तरावी के 2 अमल के दौरान, 2 रकतों के दरमियान जो दुआएं मांगे कबूल होती हैं। मैं हर साल कुछ न कुछ अमल बताता हूं। मेरे इस साल का अमल सिर्फ इस्तिग़फ़ार है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, या
استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ اللہ پاک کہتا ہے عبادت کر کے پھر توبہ کرتا ہے۔ یہ کیسا عجیب آدمی ہے، عبادت کر کے پھر ندامت کرتا ہے، عبادت کر کے پھر جھک جاتا ہے، عبادت کر کے ناز نہیں آ رہا، نیاز آ رہا ہے۔ پھر اس پہ اللہ پتہ کیا فیصلہ کرتا ہے؟ ایک چھوٹا سا واقعہ سنو۔ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے نا کعبہ عبادت کر کے نا ندامت کی تھی، کیا؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ یہ ربنا تقبل منا پہ ساری ندامت ہے، مولا یہ تیری مہربانی ہے، یہ ساری ہماری خدمت تیرے کعبے کی تعمیر، بس تو قبول کر لے۔ اللہ پاک نے فرمایا اچھا لوگوں کو پھراؤں گا، پھرا پھرا کے مست و سرشار کر دوں گا۔ ایک دیوانہ یہ سچا دیکھا ہوا واقعہ ہے، اس نے طواف شروع کیا، ظہر ہو گئی طواف کر رہا ہے، اس نے کہا طواف کب ختم ہوگا؟ انہیں کتنے کیا؟ کہہ رہے میں نے فجر سے ظہر طواف کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا طواف کا تو 7 چکر ہوتے ہیں، طواف ختم ہو جاتا ہے۔ کہہ رہے ہمیں کیا پتا۔ اللہ لوگوں کو ایسے دیوانہ کر دے۔ صرف اس ندامت پہ استغفار پڑھیں 2 رکعتوں کے درمیان، 4 رکعتوں کے درمیان جو دعائیں مانگیں استغفار ضرور کریں۔ یہ وہ لمحے ہیں دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ یہ وہ لمحے ہیں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو ان لمحات کو اللہ کی بارگاہ میں قبول کریں۔ اور دوسرا، آپ صلاۃ کن فیکون ہر دفعہ اس کا عرض کیا جاتا ہے، اور ہمارا جو عمل ہو رہا اللہم اغفر لی والا، اس عمل میں طاقت بڑھائیں، اس عمل میں توجہ بڑھائیں۔ اور نفل میں نے دیے ہوئے ہیں، 12 رکعت والا عمل ہے، اس دفعہ وہ چلے گا 12 رکعت والا عمل کا نفل۔ دن میں کوئی ایسا وقت ہو اللہ اور بندہ ہو، اس کو پڑھیں، ڈوب کے پڑھیں۔ اگر دن میں 2 دفعہ پڑھ سکے ٹھیک، ورنہ 1 دفعہ پڑھیں۔ اور یا وہاب والا عمل مسلسل ہو رہا، اور ہمارے مسلسل سارا دن 2 دسترخوان لگیں گے تسبیح خانے میں، ایک روحانی دسترخوان، ایک جسمانی دسترخوان۔ آج آپ کے روحانی جسمانی دسترخوان کا پورا نظام بنا، سحری میں یہ ہوگا، یہ بہترین ہوگا۔ میں نے آج ایک واقعہ بھی سنایا ہے، وہ واقعہ آج سنایا تھا، وہ چائے والا کل سنایا، وہ بھی تھوڑا سنا دو۔ ایک سفر تھا ایسے، تو ایک پٹھان ناراض ہو گیا، سخت ناراض ہو گیا۔ تم کیا لوگ یارا، تم کیا کرتا ہے تم؟ بس وہ میری ہمارے ایک مخلص تھے، اور جلدی کرتے چائے بناؤ، چائے بناؤ، جلدی کرو۔ تم چھوڑو، وہ پرانا بابا تھا کوئی، چائے بناؤ، کڑک چائے بناؤ، چائے بناؤ۔ انہوں نے بھائی خان سے بات سنو، تم ہم دوستوں کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، چلے جاؤ، پر یاد رکھو تم مہمان نواز ہے، کسی کا مہمان نہیں، چائے پی کے جانا ہے۔ چائے بنائی، چائے پیالی پینا، دماغ ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا یارا تم یہ چائے پہلے پلا دیتے تو میں کیوں پیالی، چائے تم پہلے پلا دیتا، بس ہمارا جھگڑا ختم ہو گیا۔ میرا دماغ نا یوں ہوتا ہے۔ میں نے باقاعدہ آج چائے کا اسپیشل بندہ بلایا ہے، اور اس سے میں نے کہا چائے بنانی ہے، لسی نہیں بنانی، دودھ چائے کھانے افطاری اللہ ہی کھلاتا ہے، آپ کی مہربانی ہے۔ حدیث میں آتا ہے نہ کھائیں لوگ لیکن متقی، ایسے لوگ جو عبادت کرنے والے ہوں، اگر وہ تیرا لنگر کھا جائے، اس سے بڑی سعادت کیا ہے، اس سے بڑی سعادت کیا۔ اللہ پاک ہماری ان ساری محنتوں کو اخلاص بھی عطا کرے اور قبولیت بھی عطا کرے۔ آج ہمارا نقش کا عمل بھی ہے، اور آپ کو علم ہے یہ نقش پہ تھوڑا سا یہ عمل میں آپ کو بتاؤں ہر سال ہوتا ہے، آپ کے پاس نقش ہمارا جو ہے یہ عمل ہے، جو ہے دیکھیں
یہ حروف تہجی ہیں ہمارے 28. اس میں پہلا حرف الف ہے. ذرا غور سے سنیے گا. ہر سال یہ عمل ہوتا ہے اور جو بھی ملا ہے وہ کہتا ہے میں جو حاجت لکھتا ہوں قبول ہوتی ہے. میں ہر سال الف کے لکھتے ہوئے، الف ہے اس کے خانے میں اپنی حاجت لکھیں گے اور یہ پورے رمضان میں ہمارا یہ عمل چلے گا. پورے رمضان میں الف کا جو نقش ہے اس میں حاجت لکھیں گے، اپنی کوئی حاجتیں لکھیں گے، چند لکھ دیں گے، بعد میں زیادہ لکھیں، پھر اس نقش کو علیحدہ کر کے باہر مٹکا پڑا ہے اس مٹکے میں ڈال دیں گے. پھر میں نے اس پہ عمل کرنا ہے. پھر ان سارے کاغذوں کو، نقوش کو ہم پھر پاک جگہ دفن کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے الف لکھتے ہوئے الف ہی پڑھنا ہے. ہر سال وظائف ہوتے ہیں پڑھتے ہوئے. اور یہ تصور کرنا ہے، ذرا غور سے تصور سنیے گا. یہ تصور کرنا ہے کہ اللہ پورے قرآن میں جتنی بھی الف ہیں، کل نہ مجھے بتائیے گا پورے قرآن میں ہر کی تعداد، با کتنے ہیں، تا کتنے ہیں، سا، جیم، ہا، خا، تا، پورے قرآن میں کتنے الف ہیں. پورے قرآن میں ان سارے الف کی تاثیر کیا ہے، ان سارے الف کی طاقت کیا ہے، ان سارے الف کا کمال کیا ہے. غور سے سنیں. یہ سارا قرآن انہی الف با سے مل کے تو بنا ہے. سمجھ نہیں آئی؟ سارا قرآن الف با سے تو مل کے بنا ہے. اور سارے میرے کملی والے کے فرمان اور ساری مسنون دعائیں اور سارے وظیفے کس سے مل کے بنے ہیں؟ بولے الف با سے مل کے بنے. یہ ساری چیزیں الف با سے مل کے بنی ہیں. اگر آپ صرف الف کہیں گے، ہر حرف کی ایک تاثیر ہے، ہر حرف کی ایک طاقت ہے، ہر حرف کا ایک کمال ہے، ہر حرف کی ایک حیرت انگیز دنیا ہے. اگر آپ یہ حرف پڑھیں گے صرف الف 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 اور اس کو پڑھتے ہوئے دل ہی دل میں اپنی حاجت، اپنی مراد اس کاغذ پہ لکھیں گے، اللہ پاک کی بارگاہ میں یہ حروف حاضر ہوتے ہیں. یا اللہ، ہم حرف اللہ کا کلام، حرف قرآن کا کلام، الف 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 کملی والے کا کلام، چونکہ عربی ہے، ساری عربی ہے. اور عربی زبان جنت کی زبان، عربی قبر کی زبان، عربی اللہ کی زبان، عربی کملی والے کی زبان، عربی قرآن کی زبان. یہ الف ساری جنت کی زبان، اللہ کی زبان. تو الف کو کہتے ہوئے ہم نے چند لمحوں کے لیے یہ لکھنا ہے. لکھنا شروع کریں اور اپنے اس آج ہم نے، اور جس کے پاس قلم نہیں وہ انگلی سے لکھ دے. فی الحال انگلی سے لکھے اپنی حاجت. لکھنا نہیں جانتا نا تو حاجت انگلی پھیرتے ہوئے اپنی حاجت، میرے رب دل کے سارے جذبوں کو جانتا ہے، میرے رب دل کی ساری دنیا کو جانتا ہے، میرے رب دل کی ساری آوازوں کو جانتا ہے. تو جو لکھنا چاہتے ہیں، جانتے ہیں، وہ لکھنا شروع کریں اس خانے کے اندر اپنی چاہت، اپنی حاجت. آقا کی بارگاہ میں ایک صحابہ ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں برکت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، فقر ہے، تنگ دستی ہے، بیماریاں ہیں، تکلیفیں ہیں، مشکلات ہیں، مسائل ہیں، الجھنیں ہیں، ناکامی ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ ہے، بس گھر میں کچھ نہیں ہے. بات کا مفہوم ہے. حضور کی بارگاہ میں، میرے آقا کملی والی کی بارگاہ میں یہ درد پیش کیا، عرض کیا. تو میرے حضور نے فرمایا ہر وقت باوضو رہا کر. بس ہر وقت باوضو رہا کر، بس یہ فرمایا، ہر وقت باوضو رہا کر. بس جو ماننے والا ہوتا ہے نا، وہ بال کی کھال نہیں اتارتا، کیا کیوں کیسے نہیں ہوتا، وضاحتیں دلیلیں نہیں ہوتی، بس سن لیا، مان لیا، ختم. ہر وقت باوضو رہا کر. یہ بتائیں
कायनात के सबसे बड़ी पीर और मुर्शिद तो मेरे कमली वाले हैं जिनके कदमों की खाकों से पीर निकले, फकीर निकले, दरवेश निकले। मैं उस अजीम पीर और मुर्शिद का आज एक अमल बताऊं। मेरे अजीम पीर और मुर्शिद कमली वाले ने, मेरे आका कमली वाले ने पूरी सीरत की किताबें उठा के छान ले कि किसी को हुजूर ने थापड़ा दिया और फरमाया जाओ तो कामयाब है, नहीं, मेरे कमली वाले ने जो भी आया है उसे किसी ना किसी अमल पे लगाया है। थपकी देना कोई हरज नहीं, थपकी देने से कोई गुनाह नहीं, लेकिन मेरे हुजूर ने हर आने वाले साइल को, कोई दुखों, कोई तकलीफों, कोई मुश्किलों, कोई परेशानियों, कोई उलझनों, कोई नाकामियों, कोई गुर्बत, कोई कर्जे, मेरे हुजूर ने उसे किसी न किसी अमल पे लगाया। हत्ता कि एक शख्स आए तो फरमाया घर का सब कुछ बेच के ले आ और उसका कुल्हाड़ा ले आ और लकड़ी का दस्ता खुद डाल के दिया। ये मेरे हुजूर जो सबसे बड़े कायनात के मुर्शिद आजम हैं, हुजूर ने फरमाया जा बावुजू रहा कर, और उसने वुजू में रहना शुरू कर दिया, वुजू में रहना शुरू कर दिया। अब मैं बताऊं कि वुजू के बाद होता क्या है। आज एक राज है, इससे पर्दा उठता है, रुख से पर्दे उठे, रुख से पर्दे उठे, तूर जलने लगा, रुख से पर्दे उठे, तूर जलने लगा, मेरे साकी का मुझ पे करम हो गया। कुछ अर्से के बाद वो गुलाम आका की बारगाह में हाजिर हुआ कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब ने इतना दिया है, इतना दिया है, तर्जुमा, रब ने इतना दिया है, इतना दिया है, तो पड़ोसियों को भी खिलाता हूं, पिलाता हूं, फिर भी कम नहीं होता। अब एक हदीस मुबारक आपको मैं सुनाता हूं, मेरे हुजूर की, मेरे आका की, फिर आपको यह वुजू का अमल जरा तफसील से समझ आएगा। एक हुजूर की, मेरे हुजूर का फरमान, मेरे आका कमलीवाल का फरमान सुनाता हूं। मेरे हुजूर ने फरमाया, मफहूम है, वुजू मोमिन का हथियार है, वुजू मोमिन का हथियार है। माली थे मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के, बड़ी उम्र पाई, पिछले साल फौत हुए, बल्कि इसी साल, शायद पिछले साल फौत, 20 में 21 में 20 में फौत हुए। हमारे चौसे के आमों के बागात हैं, तो वो एक बाग को ना पहवंद करते हैं, वो उनके पास खास चाकू होता है, एक शाख को तराशते हैं, फिर देसी की छाख उसके साथ मिला, ऊपर टाकियां बांध, मिट्टी की धागे वगैरह, फिर कुछ अर्से के बाद वो देसी भी पहवंदी बन जाता है। अच्छा, वो मैं खड़ा था, मैं रोटी देने गया, वो हलवा ज्यादा खाते थे, हलवा बहुत खाते थे, तो हलवा भरा हुआ था, मैं हलवा देने गया, एक बंदा आया, आखिर वाह सही वाह, सुभान अल्लाह, बड़े आम हैं, जबरदस्त। उन्होंने कहा यहां आम आप बांध देते, इस तरह का कोई सवाल किया, और आम आपके होते हैं यहां? उन्होंने कहा हाँ, रात को हथियारू बंदा ही होंगे, हथियारू, हथियारू, यानी उसके कान में डाल दिया, ख्याल करना, आके पौधे काट के ना ले जाना, पैमानशुदा पौधा जो महंगा बिकता है, रात को हथियारू, यानी ऐसा बंदा जिसके पास हथियार, असलिया, वेपन, हाँ, रात को हथियारू बंदा भी हो। जब उसने सुना, यूं गया एक पल में, जब बंदा बावजू होता है वो हथियारू होता है। मेरे हुजूर ने फरमाया, वुजू मोमिन का हथियार है। अब होता क्या है,
یہ جو جناتی شیطانی چیزیں ہیں، کالی قوتیں ہیں، یہ انسان سے ایسی چیزیں چھین لیتی ہیں جو انسان کو پتہ نہیں چلتا۔ مجھے ایک صاحب نے بتایا، ایک صاحب نے، کہ جیل میں اذیتیں دینے میں ایک اذیت یہ بھی ہے، وہاں کمرے کی مشین لگا کے آکسیجن چھین لیتے ہیں۔ تو آکسیجن جب چھینتے ہیں پتہ تو کچھ نہیں چلتا۔ یہ جو حبس ہے نا، حبس جس میں دم گھٹتا ہے، اس میں نظر نہیں آتا، آکسیجن کم ہو جاتی ہے۔ یوں کھڑکیاں کھولی، یوں دروازے کھولے اور آکسیجن اندر آئی، اور پھر کہتے ہیں ہاں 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 اب میری طبیعت ٹھیک ہے۔ یہ آکسیجن کم ہوتی ہے، اور جس کو ہم حبس کہتے ہیں یا دم گھٹنا کہتے ہیں، اور دھواں کاربن کو بڑھا دیتا ہے، آکسیجن کو کم کر دیتا ہے، اس لیے بندے مر جاتے ہیں۔ انگیٹھیاں ڈال کے رات کو سونے والے صبح مرے ہوئے ہوتے ہیں، کوئلے کی انگیٹھیاں، بے شمار واقعات ہیں، وہ آکسیجن چھن جاتی ہے پر نظر نہیں آتا۔ اسی طرح یہ جناتی شیطانی چیزیں ہماری برکت چھین لیتے ہیں پر نظر نہیں آتا، نظر نہیں آتا، نظر نہیں آتا۔ جب مومن وضو کرتا ہے اور باوضو ہوتا ہے، اور اگر وضو کے ساتھ مسواک ہو، اگر وضو کے ساتھ مسواک ہو تو طاقت ہی اور ہے۔ تو جب مومن وضو کرتا ہے ایک فرشتوں کی جماعت ہے مستقل، اہل نظر، اہل کشف، جن کی چہرے کی نظریں بھی ہوتی ہیں اور دل کی نظریں بھی ہوتی ہیں، وہ آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ ایک فرشتوں کی جماعت ہے، ایک فرشتوں کی طاقتور قوت ہے جو کیا کرتی ہے، اس بندے کی حفاظت کے لیے متعین ہو جاتی ہے، ان کی ذمہ داری اور ڈیوٹی لگ جاتی ہے، ان کی ذمہ داری اور ڈیوٹی لگ جاتی ہے۔ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے جب وضو والا عمل کیا، میری غربت، میری تنگ دستی، گھر میں برکتیں آ گئیں، گھر میں وسعتیں آ گئیں، گھر میں کمال آ گیا۔ یہ واقعات تو میرے سامنے کئی آئے، بوٹی پڑی تھی نہیں تھی، روٹی کھانے بیٹھا، ایک روٹی ہے دوسری کہاں گئی، سالن ختم ہو گیا، چیز پڑی تھی ایک پل میں نظروں سے ختم ہو گئی۔ یہ واقعات تو آپ کے سننے بھی آئے ہوں گے، شاید آپ کے ساتھ بیتے بھی ہوں گے۔ ایک طاقت ہے اندیکھی۔ اب اس میں دوسری مثال دیتا ہوں۔ میرے حضور کا فرمان ہے، جو بندہ گھر میں جا کے سلام کرتا ہے تو گھر میں رہنے والی کالی چیزیں جو جھگڑے کرواتی ہیں، نفرتیں ڈالتی ہیں، گالیاں دلواتی ہیں، وسوسوں، بدگمانیوں، شک، حتیٰ کہ اللہ والوں کے بارے میں بھی، گھر میں رہنے والی کالی چیزیں جو بیماریوں کا، مشکلوں کا، پریشانیوں کا، ناکامیوں کا، الجھنوں کا ذریعہ بنتی ہیں، وہ کہتے ہیں نکلو اس گھر سے۔ نہ اس گھر میں کھانا ہے، نہ اس گھر میں سونا ہے۔ میرے حضور کھانا کھا رہے تھے، ایک شخص آیا، اس نے کھانا کھایا، میرے حضور نے ہاتھ پکڑ لیا، تاکید فرمائی کہ بسم اللہ پڑھ۔ حضور نے فرمایا، میرے حضور نے جن کی سچی آنکھوں نے کائنات کا وہ نظام دیکھ لیا تھا جو ہمیں نظر نہیں آتا، میرے حضور نے فرمایا کہ شیطان انتظار کر رہا تھا کہ ان سب نے اللہ کا نام لیا تھا، اس کو اللہ کا نام لیے بغیر داخل کیا، اور اس نے اللہ کا نام نہیں لیا، اور جب اللہ کا نام نہیں لیا تو شیطان بھی اس میں شامل ہو گیا۔ وضو کا پانی برکت، وضو کا عمل برکت۔ عمل تو چھوٹا سا ہے، عمل تو چھوٹا سا ہے،
छोटा सा है पर उसकी ताकत बहुत ज्यादा है। एक दिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे तो रब से असहाब कहफ की मुलाकात की आतों की। जिब्रील आए, अर्ज किया आप इन्हें दुनिया में जाहिर नहीं देख पाएंगे, अलबत्ता अपने अकाबिर सहाबा में 4 सहाबियों को उनके पास भेज दें ताकि आपका पैगाम उन तक पहुंचाएं और उन्हें ईमान लाने की दावत दें। ऐ जिब्रील, क्या इसकी क्या सूरत होगी? मैं अपने सहाबा को उनके पास कैसे भेजूं? तो हज़रत जिब्रील ने अर्ज किया अपनी चादर बिछाइए, एक तरफ सिद्दीक अकबर, दूसरी तरफ फारूक आजम, तीसरी तरफ अली अल मुर्तजा और चौथी तरफ अबू जर गफारी को बिठा दीजिए। फिर इस हवा को बुलाएं जिसे अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मुसख्खर किया था और उस चादर का ये चारों कोनों पकड़ लें। आपने हुक्म दिया कि इन चारों सहाबा कराम को उठाए और उस गार तक पहुंचाए। ऐसा ही हुआ, हवा ने आपकी चादर मुबारक को उठाया, चारों सहाबा को आराम और सुकून से बैठे रहे देखते ही देखते चादर आंखों से उन चारों सहाबा समेत ओझल हो गए। असहाबे काफ के गार के पास हवा ने चादर को जमीन पर रखा और सहाबा कराम ने गार के करीब पहुंचकर मुंह से पत्थर हटाया। अंदर रोशनी पहुंची तो असहाबे काफ उनका आशिक कुत्ता जो उनके साथ आराम कर रहा था हल्की सी आवाज निकाली, गोया उसने गार में दाखिल होने वालों को बगैर इजाजत दाखिल होने से खबरदार किया और बाहर आया। लेकिन जब औलिया अल्लाह के इस आशिक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन प्यारों को देखा तो उनके कदमों के बोसे लेने लगा और दुम हिलाने लगा और चारों सहाबा गार के अंदर गए और सो रहे हुए असहाबे कहफ को सलाम पेश किया। अल्लाह ने अपने फजल करम से उन असहाबे कहफ को बेदार कर दिया। उन्होंने जवाब दिया, इन्होंने अपना तारफ करवाया, फरमाया बेशक अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप लोगों को सलाम इरशाद फरमाया है। उन्होंने कहा हमारी तरफ से भी अल्लाह उसके रसूल को हजरत